ہے گنبد خضرا شان دنیا ہے گنبد خضرا شان دنیا ہے گنبد مرنا نہیں ہے ابھی کچھ دن زندہ رہنا ہے کم سے کم آپ حضرات بول کے بتائیں کہ ہم سننے کے لیے بیٹھے میں اتنی محنت سے پڑھ رہا ہوں آپ حضرات محنت سے اگر سن لیں تو آپ حضرات بول کے بتائیں جی میں پھر سے پڑھتا ہوں سماعت فرما لیں شان دنیا ہے گنبد خضرا شان گنبد خضرا جانِ عقبا ہے گنبد خضرا اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں سماعت فرما لیں ایک مرتبہ جھوم کے کہہ دے سبحان اللہ دولہا ایک ہوتا ہے براتی کئی ہوتے ہیں سینکڑوں ہوتے ہیں ہزار ہوتے ہیں جی ایک شعر میں گنبد کے حوالے سے پیش کرتا ہوں سماعت فرما لیں جتنے گنبد ہیں سب براتی ہیں جتنے گنبد ہیں سب براتی ہیں جتنے گنبد خضرا نعرہ رسالت نعرہ رسالت زندہ باد نبی زندہ باد اہل سنت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت اور دولہا اس کلام کو جب میں پڑھتا ہوں تو پورے مجمع سے پڑھواتا ہوں آپ حضرات بھی شریک ہو جائیں اور دولہا ہے گنبد خضرا آپ کو پڑھنا ہے گنبد خضرا آدھا مصرع میں پڑھتا ہوں آدھا آپ پڑھنے کی کوشش کریں اور دولہا بلند آواز سے پڑھ ہے گنبد خضرا اور دولہا ہے گنبد خضرا جن کے صدقے میں کائنات بنی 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 ان کا روزہ ہے گنبد خضرا ان کا روزہ بھول گیا ان کا روزہ ہے گنبد خضرا ان کا روزہ ہے گنبد خضرا ان کا روزہ ہے گنبد خضرا اور یہ بھی بہت بڑا شعر آپ تک حاضر کرتا ہوں سماعت فرما لے ان کا روزہ ہے گنبد خضرا اور علماء کرام بیٹھے ہیں سنیں سر کا قبلہ ہے خانہ کعبہ دل کا
گنبدِ خضرا دل کا قبلہ ہے گنبدِ خضرا دل کا قبلہ ہے گنبدِ خضرا دل کا قبلہ ہے گنبدِ اللهم صل على سيدنا